کہ یہ لوگ جو ہیں یہی تو ہیں جو فیڈریشن کے علم بردار ہیں، جو اس ملک کی ریاست کو اسی طرح چلانا چاہتے ہیں جس طرح وہ آج تک لولی لنگڑی چل رہی ہے. تو ان کے سامنے جو لڑنا چاہیے، پتا چلے کہ ان کے سامنے لڑے ہیں تو ان کی پارٹی مسترد کرتے ہیں. تو ہم اپنی لڑ اس لیے رہے ہیں کہ لوگوں کو برابری پارٹی پاکستان کا نام پتا چلے، اور کوئی وجہ نہیں، صرف یہ وجہ. اور اگلے مرحلے پہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں، ہم بلدیاتی سطح پہ آپ لوگوں کو ہی لیڈرشپ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں. ہم بلدیاتی سطح پہ آپ لوگوں کے اندر سے نمائندے مانگیں گے. امیر سرمایہ دار جگیردار نہیں، آپ لوگوں میں سے. اس کے لیے آپ کو تنظیم سازی کرنی پڑے گی. ہمارا اصل کام الیکشن کے بعد شروع ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا الیکشن میں لوگ آتے نہیں ہیں، ہم واپس آئیں گے، ہم دوبارہ آئیں گے، اس کے بعد ہم آئیں گے. لیکن ہماری امید یہ کہ پھر آپ بھی آئیں گے، کیونکہ وہ اصل کام ہوگا، تنظیم سازی کا کام شروع ہوگا. ہم محلوں محلوں میں دفتر کھولنا چاہتے ہیں. دفتر آپ چاہے بیٹھک میں کھولیں، چاہے اپنے سیل میں کھولیں، چاہے اپنی دکان میں کھولیں، لیکن ہمیں دفتر چاہیے. ہم آپ کے ساتھ منظم کریں گے لوگوں کو، ہم آپ لوگوں کے اندر سے بھی نمائندہ لیں گے، آپ خود مل کے فیصلہ کریں گے. تو ووٹ کس نے دینا ہے؟ ووٹ تو آپ نے دینا ہے. ووٹ تو 1% نے نہیں دینا، ووٹ تو 99% نے دینا ہے. تو یہ دنیا میں ہوا ہے، یہ نہ سمجھیں کہ یہاں پہ صرف ہم کہہ رہے ہیں، یہ دنیا میں ہوتا رہا ہے. ان کے لیے اور زیادہ مشکل تھی، ان کے پاس تو مثال بھی نہیں تھی دینے کی کہ کہیں ہوا ہے. ہم تو بتا رہے ہیں کہ ہوا ہے، روس میں ہوا ہے، چائنا میں ہوا ہے، اس ملک میں جو آپ رہتے ہیں اس کے بارڈر پار چلے میں، ابھی تھوڑا سا بڑے انڈیا میں ہوا ہے. دلی کے اندر ایک پارٹی بنی عام آدمی پارٹی، اور انہوں نے سارا دلی جو ہے اس کی سیٹیں فیل کر گئے. ہماری پارٹی کیا کہتی ہے، جو تاریخی طور پہ ثابت ہے، وہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر ایک ایسی پارٹی بنی گئی ہے، اس کے لیے گاڑی پارٹی بنائی گئی ہے، جس میں امیر آدمی کا داخلہ بند ہوگا، جس میں نہ سرمایہ دار ہو، نہ جگیردار ہو، نہ لینڈ مافیا ہو، نہ شوگر مافیا ہو. وہ مڈل کلاس محنت کش اور نوجوانوں کی پارٹی ہے. اور یہ 99% لوگ ہیں اس ملک کے، 99% لوگوں کی پارٹی. اب اگلا مرحلہ یہ ہے کہ ان کو پتہ چل جائے ہماری پارٹی ہے، تو اس کا بڑا آسان حل ہے. ہم کیونکہ ہم کب کہہ رہے ہیں کہ آپ ہم پہ اعتماد کریں، پتہ نہیں لوگ کتنا کتنا جھوٹ بولتے ہیں. ہمارا عمل بتائے گا کہ ہم ٹھیک کہتے ہیں. کیوں ہم یہ کہنے لگے ہیں، یہ الیکشن جو لڑ رہے ہیں نا اس کو چھوڑ دیں، یہ الیکشن تو ہم صرف علامتی طور پہ لڑ رہے ہیں، بتانے کے لیے کہ پارٹی آ گئی ہے، برابری پارٹی کا نام یاد کرا رہے ہیں لوگوں کو. یہ الیکشن صرف اس لیے لڑ رہے ہیں. میں عمران خان صاحب کے سامنے لڑ رہا ہوں 131 میں، میں شہباز شریف صاحب کے سامنے لڑ رہا ہوں 132 میں، میں بلاول زبیر صاحب کے سامنے لڑ رہا ہوں لیاری کراچی 246 میں. بھائی میں کسی عام آدمی سے لڑ لیتا، جیتنے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں، پیسے تھوڑے سے کم لگانے پڑتے یا زیادہ لگا دیتے تو ہم کوشش کرتے کہ جیت ہی جائیں، جیت جائیں تو پھر پیسے بنائیں، کوئی تو فائدہ ہو. ہم نے تو الٹا سفر کرنا شروع کیا، ہم نے ان لوگوں سے لڑایا جن سے جیتنے کے امکانات سب سے کم ہیں، جو پارٹیوں کے سربراہان ہیں،